ਕੁਸ਼ਤ
مہربانی کر مہربانی اللہ بہونے بھی سجن سجن نال انداز کرے نے مہربانی واہ حسلا اتا ہاتھ کھڑا کی دیا یہ لاکھ تے رہنا مہربانی میرے وفے وچ آیا کھڑا اللہ بہونے بھی اللہ راضی ہوے مہربانی بخردار اللہ ان کو تراد رکھ او کاکا یہ گال کرو جے کو کرو وہ دھار دھار دھاتری تھی ہن اگے اور اسے پہ اور اسے پہ واسطے کیوں ہوئی ہوتے کٹھے دے وال 5-6 سی وے پیسے لگ دین بیڑا بندہ کیویں پیسے پورے کرے سی بجانا لا رزق دی واہ اللہ اے 50 روپے سجن نے کٹ کے دیتے مہربانی سال ہاں انتظار ہی کنا کر ادھا ہاتھ کر واہ واہ مولویا مولویا تیرے نام دا پتہ وا ہو کلاو ادھا دے کے 100 روپے ائی ایمان نارے اس پتہ کہے نہیں مہربانی نا اے کیا بات ہے والو وہ کام ہے ڈنگی ہے نا اتے پیچھے والو وہ کام کی دے چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں پاکستانی نام بٹ عزیر خان سٹوڈیو والے بڑی زبردست کچھ آپ کے لیے لاتے ہیں تو ضرور دیکھا کریں ایک انہوں نے نام دی تاڑی کے مارے